وومن ایکشن فورم کی جانب سے وومن ڈے کے حوالے سے نسیم نگر چوک سے ایک مشعل بردار ریلی نکالی گئی، جس میں خواتین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ریلی کے شرکا نے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے۔ ریلی قاسم چوک سے ہوتی ہوئی دوبارہ نسیم نگر چوک پر آ کر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کے شرکا نے خواتین کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے دیے بھی جلائے۔ اس موقع پر ریلی کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے وومن ایکشن فورم کی رہنما نے کہا کہ 8 مارچ خواتین کا عالمی دن ہے۔ اس دن کے حوالے سے حیدرآباد میں شہباز بلڈنگ سے لے کے پریس کلب تک ایک ریلی نکالی جائے گی، جس میں خواتین بھرپور طور پر شرکت کریں گی، اور اس ریلی کا نام خواتین آزادی مارچ رکھا جائے گا۔ بابو آئے گی یہ دل مٹانا۔